अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, चूंकि अक्टूबर का पूरा महीना जो है वो ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ माना जाता है, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर हो ब्रेस्ट कैंसर पे। चूंकि आजकल हम देख रहे हैं ना सिर्फ डेवलपिंग कंट्रीज़ में बल्कि डेवलप्ड कंट्रीज़ में भी हम देखते हैं कि ब्रेस्ट कैंसर के मामले जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। ब्रेस्ट कैंसर होने का खतरा ना सिर्फ औरतों को है बल्कि कुछ ऐसे मर्द हजरात भी हैं जिनको ब्रेस्ट कैंसर होने का खतरा रहता है। आज हम आ चुके हैं नगीन बाग, क्योंकि यहाँ पे आज एक मेगा इवेंट हो रहा है ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस पे। आज इस मौके पे कई सारे बच्चे भी आए हैं, कई सारे स्कूली बच्चे आए हैं, कई सारे एक्सपर्ट्स आए हैं, ताकि बच्चों तक ये इंफॉर्मेशन आए कि कैसे हम इस तकलीफ को पहचानें। नाजरीन, आप हमारे साथ बने रहें इस प्रोग्राम के चलते। अक्टूबर का महीना बैनुल-अक़वामी सतह पर छाती के कैंसर से आगाही के महीने के तौर पर मनाया जाता है। इसी सिलसिले में पहले ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस जनरेशन एंड इंटरैक्टिव मेगा इवेंट कायाकथॉन का इनेकाद एसोसिएशन ऑफ ब्रेस्ट सर्जन्स ऑफ इंडिया के ज़ेर एहतमाम कश्मीर कैंसर आगाही नेटवर्क के इश्तिराक से 30 अक्टूबर को नगीन बाग श्रीनगर में किया गया, जिसकी पहल डॉक्टर शबनम बशीर ने की थी। इस तकरीब में तिबी पेशे के अरकान और कैंसर से बच जाने वाले अफराद के अलावा मुतल्लिका शोबों के माहिरीन और स्कूली बच्चों ने शिरकत की। जितना आप इस चीज को डिस्कस करोगे, जितना आप इंटरेक्ट करोगे, जितना आप बड़े स्टेजों पे आके आप शेयर करोगे, उतना ज्यादा कॉन्फिडेंस, बिकॉज इट नीड्स सेल्फ बिलीफ, इट नीड्स कॉन्फिडेंस, एवरीथिंग विल बी क्योर्ड। लेकिन हम में सेल्फ बिलीफ की बहुत कमी होती है। व्हाट आई फील, गर्ल्स आर वे अहेड ऑफ अस इन एवरीथिंग। हम घर में जाते हैं, आई एम हियर बिकॉज ऑफ माई मदर, सो मेरे पीछे भी मां का हाथ है, वो भी एक लेडी है। सो आप हमसे बहुत आगे हैं, आपको ही चलाना है। हम अपने आप को चलाते हैं, आप घर भी चलाते हो, आप सोसाइटी भी चलाते हो, आप ये प्रोग्राम्स भी चलाते हो। मारूफ मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट प्रोफेसर शाद सलीम ने कैंसर का अज खुद पता लगाने के मुख्तलिफ पहलुओं, स्क्रीनिंग के तरीकों वगैरह के बारे में तफसील से बताया। वुकस अगर तुम वुचो अः माजी बेन तुम इवान यमन यह दोद वरी वादन, तुमो फेरनस तल थोमुत चूर, अत खून वसान, रथ वसान, तुम फंब लागान वतरावान, मगर वनान कंस के तुमन शर्म हया मंदशान। इस वुकनिच एक्टिविटी तुंद इकवट ये रोजन, अमिच सारे खुद बड़ कंट्रीब्यूशन यह कि अम कत हुंद एहसास दिन अस मंद कहीं अगर बबे मज तकलीफ अत पे काम गसान, यह कदम उकुन, यीचा तम गत कुन कम। क्या वुकस अगर वो पतमो वरियो पे यह हूच, वन तचान कैंसरस कित पे इलाज कर पता, वन वत परफेक्ट गई न वत तथ कदमस पे कह बो वो कैंसर मकलियाव वन, मगर दो खो दो हेचान। चीज उस अहम हूच सह हूच ये कि अगर खुसूसन बबे हुंद कैंसर यूत जल्दी अमिच तशखीस गसी, यूत जल्दी ये ननि, तूत इम्कान आसान कि यह गि हमेश खतर खत्म, क्योर यथ अंग्रेज पे वन। यूत यह बोड तीत अमिक इम्कान कम गसान कि यह गि हमेश खतर खत्म। अर्लियर डायग्नोसिस बेटर क्योर। यम इज्तिमात करन अत मन सठा मदद कि सान माजन बेन मन गम चीजुक हेस। तुछो लकट बच्चे, तुम गो घर, तुम वनो पे माजे, तुम वनो पे जि बेन, तुम वनो नानी, क्या तकलीफ गसान आम तौर 20 वरी पथ तुम, 30 वरी पथ तुम। इस मौके पर ब्रेस्ट एंड कोलोरेक्टल ऑन्को सर्जन डॉक्टर शबनम बशीर ने छाती के कैंसर से मुतालिक आगाही पर अपने ख्यालात का इजहार यूं किया। हर साल हमारे पास में 2 करोड़ मरीज
اس میں ملوث ہو جاتے ہیں. 2 کروڑ سے زیادہ پیشنٹس ڈائگنوز ہوتے ہیں کینسر سے اکراس دا گلوب. یہ بہت بڑا نمبر ہے اور یٹ دس از این انڈر ایسٹیمیشن, کیونکہ یہ سارے وہ نمبرز ہیں جو ہم تک پہنچ پاتے ہیں, کیونکہ جہاں جہاں پہ کینسر رجسٹری مینٹینڈ ہے وہ ہم فگر آؤٹ کر پاتے ہیں. جو لوگ ہم تک نہیں پہنچتے یا نوٹ نہیں ہوتے وہ اس سے 2 سے 3 گنا زیادہ نمبر ہے. تو یہ مان کے چلیں کہ 5 سے 6 کروڑ لوگ ہر سال اس بیماری میں ملوث ہوتے ہیں, اور اس میں سے 13 سے 14 لاکھ تو ہمارے ہی ملک میں سے ہیں. اور انفارچونیٹلی 70% لوگ جو کینسر سے شکار ہوتے ہیں وہ نہیں بچ پاتے ہیں, جو لو اکنامک سوشو اکنامک کنٹریز ہیں ان میں سے. تو ہماری موٹیلٹی آلموسٹ 70% ہو جاتی ہے. یہ سارے 70% ڈیتھ جو ہیں وہ لو اور مڈ انکم گروپس جو ہیں ان کے ہیں. تو اس میں ہمیں کیا اقدامات کرنے ہیں, کیا احتیاط کرنے ہیں, کیا ہمیں لائف سٹائل ماڈیفکیشنز کرنی ہے, یہ جاننا بہت ضروری ہے. صرف ہمارے ملک میں ہر سال 8 سے 10 لاکھ لوگ مرتے ہیں کینسر کی وجہ سے, 8 سے 10 لاکھ لوگ. اور سب سے امپورٹنٹ بات جو آپ کو یہاں سے لے کے جانا ہے آج وہ یہ ہے کہ 30 سے 50% کینسرز پریونٹیبل ہیں. کیا ہے؟ جن کو ہم ہونے سے بچا سکتے ہیں. تو بریسٹ کینسر جو ہے, دیکھیے سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہم نے سمجھنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہاں جمع ہوئے ہیں کیونکہ کینسر از کانکریبل. پلیز لک ایٹ دا بیج دیٹ آئی ایم ویئرنگ. کینسر از کانکریبل. ہم اس کو جیت سکتے ہیں, اور اسی جنگ کو جیتنے کی یہ مہم شروع ہوئی ہے. یہ ہمارا آج پہلا ایونٹ ہے, یہ انشاءاللہ اینول ایونٹ بنے گا ہمارے کشمیر کا. اور وہ کہتے ہیں نا, ہم چلے تھے جانب منزل اکیلے ہی مگر لوگ ملتے گئے اور کارواں بنتا گیا. تو انشاءاللہ ایئر آفٹر ایئر اور لوگ جڑتے جائیں گے, یہ بڑا کارواں بنتا جائے گا. دس ول بی اے سنو بال. دا ہول ویلی, ہول UT شوڈ گیٹ انوالوڈ ان دیز ایکٹیویٹیز. دیٹ از دا موٹو. بہت چھوٹی بہت ہمبل شروعات ہے یہ, لیکن آپ لوگوں کی وجہ سے یہ ممکن ہو پایا ہے. یہ ساری کولیبریشن جو ہوئی ہیں, ہماری کینسر کیئر اویئرنیس نیٹ ورک ہے ہمارا, انہوں نے کولیبریٹ کیا ہے ایسوسیشن آف بریسٹ سرجنز آف انڈیا کے ساتھ میں. ہمارے پاس ایک ویڈیو میسج بھی ہے پریزیڈنٹ آف ایسوسیشن آف بریسٹ سرجنز آف انڈیا کی, جن کے ایجز کے اندر یہ پروگرام منعقد ہو رہا ہے. یہ ساری چیزیں اس وجہ سے ہیں تاکہ آپ کو بتائیں کہ اگر ہم کوئی پرابلم یہاں پہ ڈسکس کر رہے ہیں تو ہمارے پاس اس کا سولوشن بھی ہے. پچھلی چند دہائیوں میں چھاتی کا کینسر ایک بہت بڑا قاتل بن گیا ہے. اب یہ تولیدی عمر کی خواتین میں کینسر سے ہونے والی اموات کی سب سے بڑی وجہ ہے. دنیا بھر میں ہر سال تقریباً 23 لاکھ نئے کینسر سامنے آتے ہیں. ان میں سے 10% کیس بھارت سے رپورٹ کیے گئے ہیں, جس کے نتیجے میں ہر سال تقریباً 1 لاکھ اموات واقع ہوتی ہیں. ریجنل کینسر رجسٹری کشمیر کے مطابق 2016 میں سکم سورا میں چھاتی کے کینسر کے 4,336 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے تھے. آگاہی پروگرام کا مقصد خواتین کو چھاتی کے کینسر کے بارے میں آگاہ کرنے, اسکریننگ کے ذریعے اس کا پتہ لگانے, جلد از جلد طبی مدد حاصل کرنے, اور اس سے بھی اہم بات یہ ہے کہ طرز زندگی میں تبدیلیوں سمیت احتیاطی تدابیر کو جاننے میں مدد ملتی ہے تاکہ چھاتی کا کینسر قیمتی جانی نہ چھین سکے. کینسر جو ہے یہ ایک انکنٹرولڈ گروتھ ہے باڈی کی, اور اس میں بہت ساری چیزوں کا جو ہے ایک ملٹی فیکٹوریل چیز رہتی ہے. یہ آپ کے باڈی کی کتنی انہیرنٹ ٹینڈنسی ہے کینسر ہونے کی, جو جینیٹک میک اپ ہے وہ, اور جو انوائرمنٹل فیکٹرز ہیں وہ, اور کچھ ماڈیفائبل فیکٹرز رہیں گے, کچھ نان ماڈیفائبل فیکٹرز رہیں گے. اور ہم یہاں بات کریں گے زیادہ تر ماڈیفائبل فیکٹرز کی, کیونکہ وہ جاننا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. تو دیکھیں, جو ہماری 30 to 50% کینسر ہم نے کہا پریونٹیبل ہیں, اس میں کچھ چیزیں آپ نے سمجھنا بہت ضروری ہے. سب سے پہلے جو ہم نے کہا اسموکنگ, الکوہول, وزن زیادہ ہونا. کتنے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وزن زیادہ ہونے کی وجہ سے ہمارے چانسز کینسرز کے, اسپیشلی بریسٹ کینسرز کے زیادہ ہیں. یہ چیزیں, یہ جو ہم ایکٹیویٹی کر رہے ہیں, جو ہم نے کیاک رکھا ہے, واکاتھون رکھا ہے, جو میراتھونز کرتے ہیں, سائیکلوتھونز کرتے ہیں, یہ اسی وجہ سے ہم لوگ انٹروڈیوس کر رہے ہیں ان ایونٹس میں, تاکہ آپ کو سمجھ میں آئے کہ امپورٹنس کیا ہے فزیکلی ایکٹیو رہنے کی. اب کینسر میں پریونٹیبل ہیں, ان میں کیا ہم نے کرنا ہے, وزن کو کم رکھنا ہے, فزیکل ایکٹیویٹی زیادہ کرنی ہے, فریش فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز کھانا ہے. تو ہمارے ایک ساتھ میں جاتے ہیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. صرف اسموکنگ کی وجہ سے ہمارے ملک میں ہر روز 2,500 لوگ مر رہے ہیں. چھاتی کے کینسر سمیت کینسر سے بچاؤ کے لیے جسمانی سرگرمی کی اہمیت پر زور دینے کے لیے کیاک ریس اور واکاتھون کا اہتمام کیا گیا.
इस तकरीब की खास बात ये थी कि कयाक रेस और वाकाथॉन दोनों को कैंसर से बच जाने वाली नौजवान खातून ने झंडी दिखाकर रवाना किया। बाद में कयाकथॉन में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वालों में इनामात भी तकसीम किए गए। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि कई सारे स्कूली बच्चे आए हुए थे आज इस इवेंट पे। ना सिर्फ फीमेल स्टूडेंट्स आई हुई थी बल्कि कुछ ऐसे मेल स्टूडेंट्स भी आए हुए थे जिन्होंने इस प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किया, और कई सारे एक्सपर्ट्स थे जिन्होंने अपनी राय इजहार करने की कोशिश की इस ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से, क्योंकि जैसा कि डॉक्टर साहब ने भी कहा कि कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जो शायद हम चेंज कर सकते हैं ताकि हम इस तकलीफ से दूर रहे। डॉक्टर साहब, चूंकि आज यूजनी अवेयरनेस प्रोग्राम ब्रेस्ट कैंसरस बापत आज इनकाद आमुद करना, क्या अवेयरनेस आई आज बचन ता वातनावन लुकन ता वातनावन, तो क्या तुहद एक्सपेक्टेशन, क्या तुहद उम्मीद यथ प्रोग्रामस बापत? शुक्रिया गोडनथी डॉक्टर शबनम बशीरुन कि तुमो कोर यमन हालातन मज इत पट बड़ ब्यूटीफुल खूबसूरत प्रोग्राम वारियाह जायो पे बच्चे आमत यमो यथ मज शिरकत कर, बेते बाकी ऑफिशियल्स यमो यथ मज शिरकत कर। मैसेज गो बड़ क्लियर एंड कैंडिड, ती उस मकसद ते अमुक कि लूकन तान गुस ये मैसेज वातुन कि जना हंद छात हूं कैंसर आसान, यह अगर गोड़े गि डायग्नोज क्यूरेबल, अगर कह पन्ने जिंदगी मज तब्दीली आनो प्रिवेंटेबल तक मुमकिन गसित, बे सारे खत अहम चूर थावन कह, तो बे क्या हको तम चीज़ कर यम समुक पता गोड़ी लगे। तो यह गो बड़ क्लियरली ये मैसेज सरनी बचो समझ तम स्टूडेंट सीनियर स्टूडेंट्स तस उम्मीद थो कि तुम वातन ये घर तत गस डिसमिनेशन। मैम, उस दिन आज ये प्रोग्राम सप्तो जो कि आज ये अवेयरनेस प्रोग्राम हुआ ब्रेस्ट कैंसर के बारे में, चूँकि अक्टूबर का पूरा महीना हम देखते हैं कि जो अवेयरनेस रहती है ब्रेस्ट कैंसर के रिलेटेड ही रहती है। पूरा महीना जो है ये बाखबरी का महीना रहता है कि ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर हो ब्रेस्ट कैंसर के रिलेटेड। आज जो ये यहाँ पे मेगा इवेंट ऑर्गेनाइज हुआ, क्या कुछ एक्सपेक्टेशन थी आपकी इस इवेंट के चलते, और क्या कुछ मैसेज गई आज कॉमन मासेस को? मुझे तो लगता है सबसे पहले ये कि ये गश्त आसन कोई मंथ नहीं होना चाहिए, कोई डे नहीं होना चाहिए। सबसे पहले तो इसी प्रोग्राम ने यही बताया कि इट शुड बी अ कंप्लीट अवेयरनेस ऑल थ्रू द ईयर सरी। और यहाँ पे अगर 100 लोग थे, 200 लोग थे, 1000 लोग थे, उससे 10,000 लोगों तक ये मैसेज पहुँचनी चाहिए। क्या वारियाह कैंसर यम रिलेटेड तिमन चीज़न सम प्रिवेंट हेकव कर, जेनेटिक रिस्क जैसे डॉक्टर शबनम ने बताया तिम हेकव न प्रिवेंट कर, मगर मजॉरिटी यम आजकल 50%, 30 to 50% तिम चीज़ यम पन्निस लाइफ स्टाइलस मज, खेनस चेनस मज, वथनस बहनस मज, हमारी फिजिकल एक्टिविटी क्या है, हम क्या कंज्यूम करते हैं, उससे रिलेटेड है। आई थिंक दैट वाज अ ब्रिलियंट इनिशिएटिव एंड शी डिड इट ऑल अलोन एंड इट वाज समथिंग विच शुड बी रियली अपलॉडेड, क्योंकि इतना विदाउट बैकअप सिंगल हैंडेडली करना एंड लोगों को इनिशिएट एजुकेट करना, वो इनिशिएटिव लेना कि लोग आएँ और वो एजुकेट करें और उसके थ्रू सोसाइटी एजुकेट हो, दैट इज़ समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट। ये गश्त का इट शुड नॉट बी restricted to a day, it should not be restricted to a month. Awareness about cancer, whether it is breast cancer or other cancer, should be all the year long, and that's what we have to really focus on. आई होप कि यहाँ से वो मैसेज आपके थ्रू, मेरे थ्रू, बाकी ऑडियंस के थ्रू यह सान घर वालन, सान रिश्तेदारन, सान फ्रेंड्सन, फ्रेंड सर्कलन, एंड इवन ऑन सोशल मीडिया, बिकॉज दैट्स अ वेरी बिग प्लेटफॉर्म एंड इट हैज़ अ लॉट ऑफ फॉलोइंग, उसके थ्रू हमें ये आगे बढ़ाना है। मैम, आपसे ये जानने की कोशिश करेंगे कितना इम्पॉर्टेंट है कि ऐसे अवेयरनेस कैंपेन्स, ऐसे जो इवेंट्स हैं वो टाइमली होने चाहिए हमारी सोसाइटी में, ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हो, लोग
ज़्यादा से ज़्यादा बाखबर हो कि ब्रेस्ट कैंसर क्या है, इसको कैसे पहचाने, कैसे सामने आए, क्या कुछ करना चाहिए, कितना इम्पोर्टेंट है इनके ऐसे प्रोग्राम जो है वो टाइमली होने चाहिए? What I believe it's very important basically in कश्मीर ये बहुत ज़्यादा important है कि हम ऐसे जो awareness है इसको promote करें, because जो हमारा कश्मीर है इट इज़ अ वेरी कंजर्वेटिव स्टेट बेसिकली. ये जो वैली है छोटी वैली है, सो इसमें जो लोग जो है वो उतने अवेयर नहीं होते चीज़ों के बारे में. तो अगर हम ऐसे इनिशिएटिव ले रहे हैं अपनी इस वैली में, सो दैट द पीपल विल नो मोर अबाउट this awareness, basically breast cancer awareness की अगर हम बात करें, so it is very much important for the females of the Kashmir because they are very less aware about it. So मेरे हिसाब से we should go and do these type of campaigns everywhere. हर एक गांव में, हर एक शहर में we should go with the slogan जो हमारा आज का है, तो we should follow that so that the people will get more aware about it and जो chances हैं ब्रेस्ट कैंसर होने के वो कम रहे. एग्जैक्टली. और जो आज का स्लोगन भी था कि ब्रेस्ट कैंसर को हम हराएंगे और लोगों को जगाएंगे, दैट वाज रियली वेरी ग्रेट. आपसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या लगता है आपको कि कैसी मैसेज गई आज, क्योंकि हमने देखा कई सारे बच्चे थे, फीमेल फोक था, कई सारे ऐसे मेल्स भी थे, बिकॉज ब्रेस्ट कैंसर का खतरा ना सिर्फ फीमेल्स को रहते हैं बल्कि बहुत रेयर केसेस में हम देखते हैं कि मेल्स को भी रहते हैं. तो क्या कुछ लगता है आपको कि आज के प्रोग्राम के थ्रू मैसेज गई, जो हमारे आज बच्चे आए हुए थे, डिफरेंट स्कूल से आए हुए थे, क्या मैसेज गई उनकी? आई एम वेरी ग्लैड कि बोथ मेल्स एंड फीमेल्स जो है उन दोनों का इनिशिएटिव था इसमें. बेसिकली जो ब्रेस्ट कैंसर है वो 99% फीमेल्स में होता है, इट्स ओनली 1% जो मेल के अंदर होता है. तो मुझे लगता है कि इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट जो भी हमने यहाँ पे आज इकट्ठे होके और इसके बारे में बातचीत की है और लोगों को अवेयर किया है. सो आई एम रियली हैप्पी एंड सो थैंकफुल टू डॉक्टर शबनम बशीर दैट शी हैज टेकन दिस इनिशिएटिव इन आवर वैली. थैंक यू सर. वक्त रहते जांच करवा कर जिए, सबके लिए कुछ तो अपने लिए भी अरमा रखे. नाजरीन, हमारे साथ अभी मौजूद हैं ऐसी शख्सियत, ऐसी इंस्पिरेशन अभी हमारे साथ मौजूद हैं जो इस तकलीफ से, ब्रेस्ट कैंसर से लड़कर सामने आ चुकी हैं. जी हाँ नाजरीन, हमारे साथ एक ऐसी खातून है अभी जो हम सब के लिए अभी इंस्पिरेशन है. इन्हीं से बात करते हैं कैसे इन्होंने इस ब्रेस्ट कैंसर से लड़ा, कैसे ये उससे लड़कर बाहर आ गई. इनसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम मैम. वालेकुम सलाम. मैम तहनीश करो ये जानने की कोशिश, क्योंकि ये तकलीफ सो होता है तशुपाई कम चैलेंजेस आए होते हैं, क्या चैलेंजेस आए होते हैं, किसके इनको होता है फेस, और कैसे आप अभी एज ए सोसाइटी में यू आर बैक टू नॉर्मल लाइफ? अस्सलाम वालेकुम. ये छ वारिया मुश्किल ब्रेस्ट कैंसर, मगर ये वक्त तन रोजा कहें पे बे गसा वापस ठीक, बे तिथे कम लाइफ गुजारान, तिथे कम पन जिंदगी शुरू करान. मे कोर युथे मे ब्रेस्ट कैंसर द्राव मे पाई मतलब मे ब्रेस्ट सी, मगर मेन फैमिली तम वज पाई ये कि मे पाई मे ब्रेस्ट, मगर मे पन टेस्ट पाने पर्मत. बस तिमन सत असल पे कत वत कर, तिम मे नश कर चूर कत, तिम दपान अमिस गई पाई लगन अमिस ब्रेस्ट सी, मगर मे तम सात पाई मे ब्रेस्ट सी. मे लोड अत बेमार सत तिथ कम कि हर कंस लड़न, वनकस तस ब्रेस्ट सी तमिस तिथे कम लड़न, क्या कि यह बेमार खत्म गसान, अम सत मरा कहें, अत सत लड़न, बे हेका पन जिंदगी तिथे कम गुजारित. बे गस जरूरी अत मज फैमिली सपोर्ट. इस मोन हस्बैंड तमो कोर मे वारिया ज्यादा सपोर्ट अत ब्रेस्ट सी एस. मे नी बसा कि बस ब्रेस्ट सी ए पेशेंट, तम सद वजह से मे ये बसा कि बस वनकस अत तकलीफ जियान. तो मगर वनकस बह बिल्कुल ये मतलब आम वनकस पन जिंदगी गुजारान, तिथे कम बह पन जिंदगी वनकस गुजारान. यह मुश्किल वक्त, मगर यह रोजान हमेशा के लिए कहें. क्या ये चैलेंजेस तह आए घर बापत या सोसाइटी मज या पन्न दोस्तन मज? इस चैलेंज मगर यह ज्यादा मुश्किल हर कंस लड़की हिंद खतर, हर कंस माज हिंद खतर, क्या तम मन वनस ये मतलब कह प्रॉब्लम आज गसा इन्वेस्टिगेशन जरूरी, अत मन छुन कहें, डॉक्टरस नश गसन, क्या अम वजह सको जिंदगी बे जीत अगर यह प्रॉब्लम ग सॉल्व. अगर इथे कम मन हो सकता है अस डेथ तथ अम वजह सत, क्या अगर न इलाज वात, अत मन छुन कहें, अत डॉक्टरस नश गसन, ब्रोह कुन डॉक्टरस इन्वेस्टिगेशन करनावन, क्या हेको बे जीत.
کوتا ضروری چھُ زِ اکھ پیشنٹ گژھِ آسُن پانہٕ کانفیڈنٹ زِ اگر مےٚ یہِ تکلیٖف چھُ مےٚ چھُ یہِ تکلیٖف وَنُن مےٚ چھُ یہِ بٕتھِ فیملی وَنُن تاکہِ صحیح وقتس پٮ۪ٹھ کَرٕ بہٕ سکریٖنِنگ صحیح وقتس پٮ۪ٹھ میلہِ مےٚ صحیح علاج تہٕ کوٗتاہ فیملی سپورٹ روٗز تۄہہِ چوٗنکہِ تُہۍ چھِو ماشاء اللہ خاندرٕ وٲلۍ کوٗتاہ اِن لازن ہُنٛد کوٗتاہ سپورٹ روٗز تہٕ مالٮ۪ن ہُنٛد کوٗتاہ سپورٹ روٗز کیونکہِ أکِس کورِ چھُ ہمیشہِ آسان ضوٚرتھ زِ تٔمِس گژھِ سپورٹ آسُن کوٗتاہ سپورٹ اوسوٕ تۄہہِ فیملی ہُنٛد مےٚ اوس واریاہ زیادٕ بہٕ چھَس شُکُر گُزار پننہِ فیملی ہُنٛد مےٚ اوس واریاہ زیادٕ سپورٹ فیملی ہُنٛد ییٚمہِ وجہ سۭتۍ باسیو وٕنہِ مےٚ بہٕ چھَس کُنسٕے زٔنِس برٛیسٹ سی اے سۭتۍ لڑان کیٛازِکہِ یہِ چھُ ضروٗری سپورٹٕے چھُ ضروٗری اَمہِ ساتہٕ چھِ گژھان بے بس ییٚلہِ بٮ۪مار چھِ گژھان ہر کانٛہہ کیٛازِکہِ یہِ چھِ وٕلٹہٕ بٮ۪مٲرۍ مگر اَتھ چھِ علاج تہِ اَمہِ ساتہٕ چھِ واریاہ بے بس گژھان اِنسان کیٛازِکہِ اَمہِ ساتہٕ چھُ سپورٹ ضروٗری فیملی ہُنٛد ہسبنٛڈ سُنٛد مےٚ ٲسۍ گٔمٕتۍ 4 رٮ۪تھ خانٛدرس مےٚ گوٚو یہِ کنفٲرٕم بہٕ ٲسٕس وٕنہِ میریٖڈ لایف کران سٹاٹ مےٚ گوٚو یہِ کنفٲرٕم مےٚ چھِ برٛیسٹ سی اے مگر اللہ تعالیٰ سُنٛد شُکر مطلب بہٕ چھَس وٕنکٮ۪نس بیٚیہِ جِیا تۄہہِ سۭتۍ بہٕ چھَس وٕنکٮ۪نس ییٚتٮ۪ن بیٚیہِ مگر یہِ چھُنہٕ اَسہِ تھاوُن مطلب یہِ کہِ أسۍ وَنو نہٕ ڈاکٹرس أسۍ منٛدچھو ڈاکٹر چھُ گژھُن بیٚیہِ چھِ فیملی ہُنٛد سپورٹ تہِ واریاہ ضروٗری تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ میم تُہۍ چھِو اکھ وٕنکٮ۪س مِثال پوٗرٕ سوسایٹی خٲطرٕ پوٗرٕ یُس زن فیٖمیل قوم چھُ سٲرسٕے قومس خٲطرٕ چھِو تُہۍ وٕنکٮ۪س مِثال بیٚیہِ تۄہہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ مُبارک زِ یہِ تکلیٖف لوٚڑوٕ تۄہہِ یہِ تکلیٖف لٔڑِتھ آیِو تُہۍ وٕنکٮ۪س برونٛہہ کُن تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ آج کے ہمارے اس ایونٹ کا مقصد لوگوں کو آگاہ کرنا تھا بریسٹ کینسر کے حوالے سے اور ہمارے کچھ آنکالوجسٹ نے اس میں پارٹ لیا انہوں نے جو پریکاشنز ہے اور اسی طریقے سے جو سمٹمس ہے اس ڈیزیز کے حوالے سے اس کے متعلق ہمارے پارٹیسپینٹس کو جانکاری دی اس کے علاوہ ہماری کوشش ہے کہ ہم ایک آگاہی مہم ایک لارج اسکیل پر انعقاد کریں جس کی بنیاد ہم نے آج رکھی تاکہ بریسٹ کینسر کے حوالے سے جو ایک ٹیبو مانا جاتا ہے اگر کسی بھی پیشنٹ میں ڈیزیز ڈائگنوز ہوتی ہے تو عورتیں بہت ریلکٹنٹ ہوتی ہے اس کے متعلق اپنے گھر پہ بھی بات کرنے سے تو یہی کوشش ہے کہ اس طریقے کے ایونٹ ہم آنے والے دنوں میں بھی آرگنائز کرتے رہیں اور آن لائن موڈ میں ہم ایسی کیمپینز آرگنائز کرتے رہیں گے اور جس کی شروعات ہم نے آج کی کشمیر کینسر اویئرنیس نیٹ ورک بہت سے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز پہ اس طریقے کے جو ہے انیشیٹیوز لے رہا ہے جہاں ہماری کوشش رہتی ہے کہ ڈفرینٹ فارمز آف کینسر کے متعلق ہم اویئرنیس کریٹ کرتے رہیں اکتوبر ہم بریسٹ کینسر اویئرنیس منتھ کی طرح مناتے ہیں کیونکہ بریسٹ کینسر جو ہے وہ نمبر 1 کینسر کلر بنتا جا رہا ہے عورتوں میں اور ہر سال ہمارے یہاں 2 سے 2.25 لاکھ عورتیں جو ہیں وہ بریسٹ کینسر میں ملوث ہو جاتی ہیں اس کا شکار ہو جاتی ہیں تو اور ہمارے کشمیر میں بھی کم سے کم 4 سے 5 ہزار نئے کیسز جو ہیں وہ رجسٹر ہو رہے ہیں ہر سال تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ انفارمیشن ہم لوگوں تک پہنچائیں کہ اگر ہمارے 60% جو ابھی ہیں مریض جو اسٹیج 3 اسٹیج 4 میں آ رہے ہیں ان کا سروائیول ڈراپ ہو رہا ہے وہ یہ سمجھیں کہ ہم یہ ارلی ڈیٹیکشن اسکریننگ اور اویئرنیس کتنا امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہم اسٹیج 1 میں پریزنٹ کرتے ہیں تو سروائیول از ٹو دا ٹیون آف 90% آلموسٹ نارمل لائف اسی کے لیے اس سب کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ پنک کایاکتھون جو بریسٹ کینسر اویئرنیس میگا ایونٹ پہلا ہے کشمیر کا اس کا انیشیٹو لیا تھا میں نے اور اس کو ہم کر رہے ہیں انڈر دا ایجز آف ایسوسیشن آف بریسٹ سرجنز آف انڈیا ان کولیبریشن ود دی کشمیر کینسر کیئر نیٹ ورک اس میں بہت سارا تعاون رہا ہے بہت سارے لوگوں کا ہمارے ساتھ میں میر شارق صاحب جو اس کے چیئرمین ہیں انہوں نے بہت زیادہ تعاون دیا ہے ہمارے کچھ IUST سے اسٹوڈنٹس آئے ہیں ہمارے GMC اننت ناگ سے اور ان کے نرسنگ کالج سے اسٹوڈنٹس آئے ہیں ہمارا امر سنگھ کے ساتھ میں اور ان کے اسٹوڈنٹس کاؤنسل کے ساتھ میں کافی تعاون رہا ہے اس کا ان کی پارٹیسپیشن رہی ہے قدسیہ نرسنگ جو ہے سوپور کا نرسنگ سینٹر اینڈ ایجوکیشن سینٹر ان کا ہمارے ساتھ میں بہت تعاون رہا ہے ہمارے یہ جو پنک کایاکتھون ہے اس کا یہ جو ہمارا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ انگیج کریں پبلک کو کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں جب ہم کینسر اویئرنیس ٹاکس کرتے ہیں صرف تو لوگوں کا جو اٹینشن ہے اس میں اتنا زیادہ نہیں ہو پاتا ہے وہ ایبزارپشن اس انفارمیشن کی نہیں ہو پاتی ہے تو اس لیے ہمیں ایکٹیویٹیز کریں تاکہ ان کو انوالو اور انگیج کریں ان کو اس جگہ لائیں جہاں پہ یہ انفارمیشن ڈسپیٹ ہو رہی ہے اور پھر ان کو ایک حصہ بنائیں ایکٹیویٹی کا بھی سو دیٹ وی ریٹریٹ کہ جو ہمارے 1/3 کینسرز ہیں وہ پریونٹیبل ہیں اور سمپل لائف اسٹائل ماڈیفیکیشن سے ہم یہ رسک جو ہے ریڈیوس کر سکتے ہیں کینسرز کا اسی کے لیے یہ انعقاد ہوا تھا پنک کایاکتھون ہمارا جس کا ایک حصہ ہمارا رہا فرسٹ کایاک ریس اس کے بعد میں ہمارا یہ کینسر اویئرنیس ٹاک اس کے بعد میں ہم نے ایک ہیومن ربن کا انعقاد کیا ہیومن ربن فارمیشن کی سارے پارٹیسپینٹس نے کیونکہ پنک ربن جو ہے وہ بریسٹ کینسر اویئرنیس کا ایک جو ہے سمبل ہے
اور اس کے بعد میں ہم سب لوگوں نے واکتھون کیا. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ رہی کہ اس ایونٹ میں ہماری جو سب سے اسپیشل گیسٹ تھی وہ ہماری یہ کینسر سروائیور ہی تھی, اور ان کا آنا یہ حوصلہ افزائی تھی سب لوگوں کے لیے کہ وہ سمجھ جائیں کہ جو یہ کینسر ہے یہ اینڈ آف دا لائف نہیں ہے, صرف ایک چھوٹا سا بینڈ ہے ہماری زندگی میں, اور ہم اس کے بعد میں اگر ہم جلدی ڈیٹیکٹ ہوتے ہیں, صحیح ٹریٹمنٹ کراتے ہیں, تو ہم ایک نارمل لائف گزار سکتے ہیں. اور انہوں نے ہی فلیگ آف کیا ہے ہمارا واکتھون بھی اور ہمارا فلیگ ریس بھی. میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں سب کا جنہوں نے اس میں حصہ لیا ہے, اور ہماری کوشش رہے گی کہ اس کو ایک سنو بال بنائے. یہ ہمارا فرسٹ ایونٹ ہے, انشاءاللہ یہ اینول بنے گا, اور دھیرے دھیرے کر کے ہم لوگ یہ ریپیٹڈ ایک جو ہمارا جو یہ ایونٹ ہے, یہ انیشیٹو ہے, یہ بہت بڑی شیپ لے گا انشاءاللہ, اور یہ اینول ایونٹ بنے گا کشمیر کا, اور ہم ہر سال اس کو کرتے جائیں گے. اور انشاءاللہ ہر بڑھتے سال کے آگے جو ہے ہمارے ہر بڑھتے سال میں ہماری جو پارٹیسپیشن ہے انشاءاللہ وہ اور انکریز ہوتی جائیں گی. امید یہی رہے گی کہ ہم یہ جو پیغام ہے یہ لوگوں تک پہنچا سکیں. ہماری یہی کوشش رہتی ہے کہ ایسے انفارمیٹیو پروگرامز بار بار ہم آپ تک پہنچائیں تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اویئر ہو جائیں, تاکہ صحیح وقت پہ ہم اس تکلیف کو ڈائگنوز کریں, اسکریننگ کریں اور علاج و معالجات کے لیے سامنے آئیں. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دے. اللہ نگہبان.